अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़ और आज का टॉपिक सोशल है, ना कि साइंटिफिक। छोटा सा टॉपिक है, लेकिन ज़रा गौर से सुनिएगा। पिछले दिनों एक वाक़या हुआ मोटरवे पे, जिसमें एक औरत के साथ ज़्यादती हुई। बहुत ही ज़लील हरकत थी उन लोगों की, लेकिन जो अवाम है वो बगैर सोचे समझे कुछ चीज़ों पे शुरू हो जाती है, जज्बाती हो जाती है। पहली बात यह है कि ज़रा वाक़े को गौर से सुनिएगा। खातून अपने शोहर से नाफरमानी करके अपने मेके गई, फिर वहाँ से रात को 1 बजे तनहा छोटे छोटे बच्चों के साथ वो वहाँ से चल पड़ी। एक कार का जब पेट्रोल ख़त्म होने वाला होता है, जब उसकी लाइट जलती है, गाड़ी जो थी वो होंडा थी, होंडा सिविक, और होंडा की तमाम गाड़ियों में उसकी इंडिकेशन आती है कि पेट्रोल ख़त्म होने वाला है, रिज़र्व लग गया। अब रिज़र्व के बाद आम तौर पे गाड़ी 60 से 70 किलोमीटर चलती है। जब लाइट जली तो औरत को पता था कि मेरा पेट्रोल नहीं है। जब वो लाहौर से निकली तो लाइट जल रही होगी, डेफिनेटली। ऐसा नहीं है कि वो लाइट फौरन जली और फौरन ही पेट्रोल खत्म हो गया। औरत ने उसको निगलेक्ट किया, नजरअंदाज किया। चलें, हो जाता है। उसके बाद औरत आई टोल प्लाजे पे। टोल प्लाजे पे उसने आके पूछा कि यहाँ पेट्रोल पंप कोई करीब है? तो उन्होंने कहा काला खताई रोड पे। तो काला खताई रोड दिन के वक्त भी सेफ नहीं है, तो रात के वक्त कहाँ सेफ होगा? और क्या मोटरवे से उतर के एक औरत गाड़ी चलाते हुए वहां जाना चाहिए था उसको? खैर, वो तो खैर वहां पहुंची नहीं। लेकिन फिर औरत की अगली गलती कौन सी थी? वो ये थी कि वो अगर उसका पेट्रोल खत्म हो गया तो इससे बेहतर था कि वो किसी कार वाले को हाथ देती और उसको कहती कि मेरे लिए पेट्रोल ले आओ। और पाकिस्तान में आम तौर पे खवातीन की इज्जत की जाती है, आम पब्लिक इज्जत करती है। चंद एक इस तरह के होते हैं कमीने लोग जो इस तरह की हरकतें करते हैं, रेप वगैरह ये वो, लेकिन ओवरऑल पॉपुलेशन जो गाड़ियों में होती है वो पढ़ी लिखी नॉर्मली होती है और वो हेल्प करते हैं। और नहीं तो वो शायद अपना पेट्रोल निकाल के दे देते, या उनके पास होता है, या अदरवाइज वो जाके तो वहां से उसको पेट्रोल ला देते। लेकिन वो अंदर लॉक करके बैठ गई। फिर उसने लाहौर फोन नहीं किया जो करीब था, और उसने गुजरांवाला फोन किया। अब रात को 1-2 बजे अपने कजन को अगर करेगी तो कजन साहब जो है सोए हुए होंगे, जाहिर है। वो वहां उठे, उन्होंने अपनी तैयारी तुरी की होगी, कोई कपड़े चेंज किए होंगे, फिर उन्होंने दोस्त को फोन किया, फिर गैलन तलाश किया, फिर वो पेट्रोल लेने गए, और जब तक वहां पहुंचे ये मिसहैप हो चुका था। अब यहाँ पे एक यानी आप लोगों को मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि ये ऐसे जो वाकयात हैं ये क्यों होते हैं जब हम अल्लाह ताला की नाफरमानी करते हैं। क्या हदीस नहीं है कि औरत को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए? दिन के वक्त भी मना किया गया औरत को घर से बाहर निकलने को, तो ये रात को खातून 1 बजे जा रही हैं। हमारा क्या इतना स्ट्रॉन्ग सिस्टम हो गया है? फिर यह है कि जब सरवर कायनात कह रहे हैं कि जनाब आप रात को सफर से इज्तनाब करें मर्दों को, तो ये तो औरत थी। जब आप हदीस को फॉलो नहीं करेंगे, हिकमत उसमें होती है, ऐसे नहीं कि आप जो है उसको नजरअंदाज कर दें। अल्लाह ताला का हुक्म है, हदीस जो है वो अल्लाह ताला ने मजूर पाक को कहा। आप जब उसको नजरअंदाज करेंगे तो फिर इस तरह के वाकयात होंगे। क्या हम अपनी बहनों को इस तरीके से कभी भी जाने की इजाजत देंगे? आप खुद सोचें। हम साथ जाएंगे। अक्सर यानी 99% लोग जब खवातीन रात को ट्रैवल करती हैं, चाहे पब्लिक ट्रांसपोर्ट में हो, तो साथ कोई ना कोई मर्द जरूर जाता है। यानी महरम के बगैर तो हज करना की भी इजाजत नहीं है, तो महरम के बगैर आप रात को अकेली ट्रैवल कर रही हैं। ठीक है, उमर शेख साहब जो हमारे हैं, जो डीपीओ थे, उन्होंने जो बयान दिया, बयान में उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा कि औरत को एहतियात करनी चाहिए थी, इस वक्त नहीं निकलना चाहिए था। हाँ, इतना जरूर है
کہ ان کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن باقی تو ساری پبلک یہ کہہ سکتی تھی. وہ کیوں نکلی اس وقت؟ آپ خود بتائیں کہ جو ہمارے CCPO ہیں انہوں نے کیا غلط بیان دیا، کیا کہا؟ یہی کہا نا احتیاط کرنا چاہیے تھا، نہیں جانا. پوری قوم ان کے پیچھے پڑ گئی. حالانکہ یہ تو حدیث بھی ہے کہ عورت کو باہر نہیں نکلنا ہے، رات کو سفر کرنے سے اجتناب کرنا چاہیے تھا. میں آپ کو اس حدیث ڈسپلے میں کر رہا ہوں، آپ خود پڑھ لیں. تو جب اللہ تعالیٰ کی حکم عدولی ہوگی تو اس طرح کے واقعات ہوں گے. اور اگر ہم یورپ کی مثال دیتے ہیں کہ جی تو وہاں پہ بھی اگر رات کو 1 1:30 بجے 2 بجے کسی جنگل میں گاڑی خراب ہو جائے تو وہاں پہ بھی عورت محفوظ نہیں ہے. تو یہ تو پاکستان ہے، اور وہ جو جگہ ہے آپ کبھی جا کے دیکھیں تو اس کے قریب ویرانہ ہی ویرانہ ہے. کوئی بندہ رات کو وہاں، یعنی مرد بھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہاں پہ وہ کھڑا ہو جائے. تو بہرحال کچھ کوتاہی ہوئی ہے، غلطی عورت سے بھی ہوئی ہے، لیکن ہم عورت کو گناہ گار نہیں کہہ سکتے. وہ ہماری بہن تھی، اس کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی، سارا کچھ ہے، لیکن گناہ گار عورت نہیں ہے. ہم مرد ہیں جو اپنی عورتوں کو اس طریقے سے بھیج دیتے ہیں، ان کو تحفظ فراہم نہیں کرتے، ان کے ساتھ ٹریول نہیں کرتے. تو میری تو یہی گزارش ہے کہ اس میں ہم لوگوں کا زیادہ قصور ہے. اس طرح کے جرائم پیشہ لوگ ہر معاشرے میں ہوتے ہیں. کیا انڈیا میں نہیں ہیں؟ کیا یورپ میں ایسے لوگ نہیں ہیں؟ آپ کیس سنتے نہیں. حالانکہ ایسے ملکوں میں بھی جہاں پہ سیکس فری کنٹریز ہیں وہاں پہ بھی اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. تو اگر پاکستان میں ہو گیا تو بہت برا ہوا. میں کہتا ہوں بہت رونا آتا ہے مجھے کہ اس طرح کے واقعات ہمارے ملک میں ہوتے ہیں. لیکن اس بات میں وزن ہے جو CCPO صاحب نے بات کی کہ رات کو احتیاط سے نکلنا چاہیے تھا. اب جو باتیں میں نے بتائی ہیں کیا یہ غلط ہیں کہ پیٹرول چیک کرنا نہیں چاہیے تھا؟ اگر ہو گیا تو وہ کسی اور کار والے سے مدد لے لیتی، بجائے اس کے کہ وہ اکیلی وہاں بیٹھ جاتی. لاہور کال کر لیتی. یہ سارا کچھ پولیس کو کال کی، اوکے پولیس نہیں پہنچی. یہ حکومت کی نااہلی ہے کہ وہاں پہ ابھی تک کوئی فورس وہاں ڈپیوٹ نہیں ہوئی. اب میں 2 دن پہلے وہاں گیا ہوں تو میرے ٹوکن ٹیکس تو وہ چیک کر رہے تھے پولیس والے وہاں کھڑے ہو کے، میری چیسز نمبر چیک کر رہے ہیں. تو چوروں کو چیک نہیں کرتے، ڈکیتوں کو چیک نہیں کرتے. اسی ٹول پلازے پہ جہاں پہ یہ واقعہ ہوا ہے اسی پہ وہ گاڑی روک کے تو چیسز نمبر ہر چیز چیک کر رہے تھے. ایکسائز کلیئر ہے، یہ کلیئر ہے، لائسنس ہے، سارا کچھ ہے، لیکن وارداتیوں کو چیک نہیں کرتے. پھر یہ ہے کہ اس میں ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی انوالو ہے. وہ جگہ جہاں پہ یہ گاڑی خراب ہوئی وہ زمین سے کافی اونچائی پہ ہے. اب وہاں پہ آپ تصور ہی نہیں کر سکتے کہ پبلک ٹرانسپورٹ یعنی یا کوئی پبلک نیچے موو کر رہی ہو، نیچے سے نظر بھی نہیں آتا کہ اوپر کوئی گاڑی کھڑی ہے. ڈیفینیٹلی مخبری ہوئی ہے. جو میری بہن ہے انہوں نے کال کی ہے تو اس کال یا تو لیک ہوئی ہے یا کچھ ہوا ہے، ادروائز وہاں جا کے اس طرح پہنچنا ان کا اور سارا یہ واقعہ ہو جانا. پھر یہ ہے کہ اتنی دیدہ دلیری کہ موٹر وے کے اوپر آ کے وہ عورت کو کھینچ رہا ہے. گاڑیاں گزرتی تو ہیں، چلیں رات کو تھوڑی ٹریفک ہوتی ہے لیکن ٹریفک آ رہی ہوتی ہے. میں بھی کئی دفعہ رات کو وہاں سے گزرا ہوں اور گاڑیاں آگے پیچھے ہوتی ہیں. ہاں چلتے ہوئے اتنا محسوس نہیں ہوتا، لیکن آپ کھڑے ہو جائیں تو 1 منٹ میں کچھ 8-10 گاڑیاں ضرور گزرتی ہیں، ٹرک بھی گزرتے ہیں. اب جب یہ ہو رہا تھا تو ظاہر ہے وہ ان کی پلاننگ پہلے سے تھی کہ یہاں کوئی نہیں آئے گا، یہ سارا کچھ ہوگا، اور انہوں نے یہ سارا کچھ جان بوجھ کے کیا اور ان کو کوئی ڈر نہیں تھا. تو میں اپنی بہنوں سے گزارش کروں گا کہ پلیز رات کو نہ نکلیں، کیونکہ میں تو CCPO نہیں ہوں کہ میرے خلاف کوئی احتجاج ہوگا یا کچھ ہوگا، لیکن میری ان کو نصیحت ہے کہ رات کو مت نکلیں. اور دوسرا یہ ہے کہ CCPO نے بالکل حضور پاک کی حدیث کے مطابق بیان دیا تھا کہ رات کو سفر نہیں کرنا چاہیے تھا. اب مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.